अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू पाकिस्तान, हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू इंडिया। दोनों जो नेशंस हैं उनको मेरी तरफ से आज़ादी की मुबारकबाद। और कॉन्फ्लिक्ट कहाँ से शुरू होता है कि जब एक कौम समझती है कि हमारी आज़ादी जो हमें मिली वो तो अच्छी बात थी, लेकिन हमारे साथ अगर किसी और को आज़ादी मिल गई तो वो तो बहुत बुरी बात है। मैं चाहूँ कि मेरे रीजन को आज़ादी मिलना अच्छी बात है, लेकिन अगर इसके साथ एक और मुल्क बन गया और वहाँ पर चंद लोगों को जो सेपरेट होमलैंड चाहते थे और उनको एक आज़ादी मिल गई और उनको एक अपना जो ज़मीन है वो दे दी गई, तो वो बुरी बात है। अगर आज़ादी मेरे लिए अच्छी है तो उसके लिए भी अच्छी है, और अगर उसके लिए बुरी है तो फिर मेरे लिए भी बुरी है। तो ये क्या मेन आइडियोलॉजी में मसला है, इसके ऊपर मैं बात करने जा रही हूँ। नरेंद्र मोदी की जो स्पीच है तकरीबन 2 घंटे की इंडिपेंडेंस डे की ऑफ इंडिया की, उसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। जिसको कभी किसान याद नहीं आया, जो किसानों को माशी तौर पर कत्ल करने पर तुला हुआ था, आज किसानों के पीछे किस तरह से छुप रहा है, वो कैसे, उसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। लेकिन आगाज़ में सबसे पहले अक्सर मैं कुछ कमेंट्स भी देखती हूँ, और अक्सर जब इंडियन से मिलते हैं तो हमेशा ऐसा ही लगता है कि उनको ये सिखाया गया है, एंड करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, कि पाकिस्तान क्यों बन गया, ये हमारे साथ कोई ज़्यादती हो गई, ये इंडिया के साथ ज़्यादती हो गई। अब पाकिस्तान, इंडिया जो था वो किसी मुल्क का नाम नहीं था, इंडिया किसी कौम का नाम भी नहीं था। इंडिया इस रीजन का नाम है, सब कॉन्टिनेंट का नाम है, जिसमें मुख्तलिफ़ कौमियतों के, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोग, मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाले लोग बसते थे। उसमें से एक जो मुख्तलिफ़ कौमियत थी या एक मज़हब के लोगों में, उन्होंने एक जमात में फ़ैसला किया, उनके लीडर्स ने फ़ैसला किया कि हमें अपने लिए एक सेपरेट होमलैंड चाहिए। उन्होंने नहीं कहा कि हमें किसी का हिस्सा चाहिए, उन्होंने कहा कि हम जहाँ पे मेजॉरिटी में हैं, वहाँ पे वो हिस्सा आप अलहदा कर दीजिए। और इतना बड़ा रीजन है, उसमें से मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ बन सकती थी, बांग्लादेश बना है बाद में, किसी पाकिस्तानी को कोई मसला नहीं है। पाकिस्तानी आज बांग्लादेशियों की जो आज़ादी उसको सपोर्ट करते हैं, ठीक है भाई, वो अलग एक अपनी पहचान, मुनफरिद पहचान रखना चाहते थे और आज़ादी चाहते थे और अपने मामलात अपने तरीके से हल करना चाहते थे, ले लिए। इफ़ पाकिस्तानीज़ हैव मूव्ड ऑन, Bangladeshis have moved on. Why Indians are not moving on and accepting this? उन्हें बांग्लादेश के बनने की भी इंडियंस को कोई तकलीफ नहीं होती, उन्हें पाकिस्तान के बनने की तकलीफ होती है। वो इस वजह से कि इसको एक पॉलिटिकल पॉइंट बनाकर, एक पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए, जब बच्चा पैदा ही होता है इंडिया में, उसको सिखाना शुरू कर दिया जाता है कि पाकिस्तान दुश्मन है। हमारे लिए तो आज़ादी बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर पाकिस्तान ना बनता ना तो बड़ा सब अच्छा रहता, रीजन में जो है वो अमन रहता। उनको ये पाकिस्तान के साथ और रीजन की स्टेबिलिटी के साथ लाजिम व मलजूम कर दी जाती है। बात ये है कि जर्मनी जैसा मुल्क, जिसने वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 में यूरोपियंस के ऊपर, वेस्टर्न कंट्रीज़ के ऊपर अटैक्स किए, जिसमें लाखों लोग मारे गए। फ्रांस की इंग्लैंड से जो लड़ाई है वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। स्पेन और इटली में क्या हुआ वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के दरमियान क्या एक स्कॉटिश लोग क्या समझते हैं, उनकी तो जो क्रिकेट टीम्स हैं वो भी अलहदा हैं। लेकिन क्या करते हैं ये सारी कौमें, इन्होंने अपनी वो स्याह पास्ट को भुला दिया कि ठीक है, जर्मन्स ने, हिटलर कौन था, हिटलर एक जर्मन था, और उसकी फ़ौज कौन थी, जर्मन्स की फ़ौज उसने बनाई थी। आज क्या इंग्लैंड में कोई जर्मनी से इसलिए नफ़रत करता है कि चूँकि इनके बाप दादा आबाओ अजदाद हिटलर के साथ जंग लड़े होंगे तो हम नहीं बोलते इनसे। ये कोई इस तरह की बचगाना बात करता है? नहीं करता। इवन इज़राइली नहीं करते होंगे, उनको याद है कि वो एक जो हॉलोकॉस्ट हुआ उसको सारे कंडेम करते हैं। बट प्रेज़ेंट कंडीशन में, प्रेज़ेंट सिचुएशन में जर्मनी और इज़राइल के हालात कितने अच्छे हैं। इज़राइल को असलहा जो है वो फ़राहम करने में जर्मनी का दूसरा तीसरा नंबर है। मतलब ये पूरा जो ख़ित्ता है यूरोप का, कि इसमें डिफरेंट मतलब देखा जाए तो इनका मज़हब एक है, इनका वैल्यू सिस्टम, इनके मॉरल्स एक थे। सबको ड्रिंक करना है, सबकी एक जैसा कल्चर है। ये तो साथ ईज़िली रह सकते थे। ये कहते नहीं जी पूरा एक ही मुल्क बनाओ, पूरा यूरोप बना दो। जैसे इंडिया कहता है पूरा इंडिया ही होना चाहिए था। पूरे यूरोप को एक ही मुल्क बनाया जाए। नहीं, कोई स्पेन नहीं होगा, कोई इटली नहीं होगा, कोई इंग्लैंड नहीं होगा, कोई स्कॉटलैंड, कोई आयरलैंड, कोई जर्मनी नहीं होगा। सब मिल के बस यूरोप होगा। खबरदार, अगर किसी ने इंग्लैंड बनाया तो वो इंग्लैंड है तो वो गद्दार है, अगर स्पेन अलहदा हुआ वो गद्दार है, अगर स्कॉटिश बात करते हैं अपनी मुनफरिद पहचान की, वो गद्दार है। यहाँ कोई नहीं कहता। ये मसला वहीं पर है कि हम एक क्यों नहीं हुए, एक बैनर के नीचे क्यों भाई?
ڈفرینٹ بینرس میں آ گئے. کیا فرق پڑتا ہے؟ ایک ہسٹری شیئر کرتے ہیں, ایک کلچر شیئر کرتے ہیں, میوزک ایک جیسا سن لیتے ہیں, زبانیں ایک جیسی بول لیتے ہیں. یہ کافی نہیں ہے؟ ایک بینر کے نیچے آنا کیوں ضروری تھا؟ اور اس بات کو لے کر آج تک ایک وبال میں جایا جاتا ہے کہ کیوں بن گیا جی پاکستان, کیوں بن گیا جی پاکستان. آپ ابھی بھی کتنی سیپریٹسٹ موومنٹس انڈیا میں چل رہی ہیں. تامل ناڈو کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے, کشمیر میں کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں, پنجاب میں ایک علیحدہ طرح کی اپرائزنگ ہے, خالصتان کی علیحدہ سے ایک چیز آتی ہے, مختلف جو اسٹیٹس ہیں اس میں علیحدہ سے کوئی نہ کوئی مسئلہ نکلا رہتا ہے. تو اگر ایک اس میں سے حصہ علیحدہ ہو بھی گیا تو آپ نے اس حصے کو دشمن کیسے بنا لیا؟ جرمنی بھی ایک وقت میں 2 حصوں میں گیا, لیکن وہ دونوں جو جگہ کے لوگ تھے وہ ایک دوسرے کے, حالانکہ وہ تو سیم ریلیجن, سیم ویلیو, سارے ایک ہی طرح کے لوگ تھے, ایک ہی نسل تھی. Still they got separated and there was this wall and then they got united. یہاں پر بہت ساری مختلف چیزیں ہیں, کوئی سندھی بولتا ہے, زبانیں ڈفرینٹ تھیں, صرف ایک کلچر شیئرنگ تھی, ایک ہسٹری تھوڑی سی شیئرنگ تھی, اور اس کی ہم رسپیکٹ کر کے ایک دوسرے کے ساتھ کیا پیسفلی کو ایگزسٹ نہیں کر سکتے, لیکن نہیں کرنے دینا. بنا کیوں پاکستان اور ختم کرنا ہے. پہلے دن سے انڈیا کے, چاہے جو شروع کے لیڈرز تھے آج تک کے جو لیڈرز ہیں, ان کا مقصد یہی ہے کہ ختم ہو جائے, کسی طرح سے یہ ختم ہو جائے, کسی طرح سے یہ ویک ہو جائے, کسی طرح سے اس کو اور توڑ دیا جائے. آپ نے اسٹیٹمنٹس بھی دیکھی ہوں گی پچھلے دنوں, جب پہلگام اٹیک ہوا اس کے بعد وہ ایکتا کپور ایک آرٹسٹ ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ پاکستان, انہوں نے ایک انسٹا پہ اسٹوری لگائی کہ پاکستان کے کم از کم 4 ٹکڑے اور کرنے چاہیے. مطلب ایک آرٹسٹ کھڑی ہو کے یہ اسٹوری لگا رہی ہے. آپ سوچیں پولیٹیشینس کا اس ملک میں کیا حال ہوگا, عام جو لوگ ہیں ان کا کیا حال ہوگا, ان کا مائنڈ سیٹ کیسا ہوگا کہ بھائی ایک دہشت گردی کا حملہ ہوا ہے, اس کی تحقیق تو کر لو. ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی نکل آئے, ہو سکتا ہے RSS ہی نکل آئے, ہو سکتا ہے بجرنگ دل ہی نکل آئے, ہو سکتا ہے آپ کے دوست اسرائیلیوں میں سے کوئی نکل آئے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کوئی ابھی آنے والے دنوں میں ایک ویڈیو بناؤں گی اس پہلگام اٹیک کے حوالے سے بھی, کہ اس کے تانے بانے کہاں تک بنتے ہیں. لیکن ابھی آئی ول کم بیک ٹو دس کہ یہ ایک جو رانگ نمبر فٹ کر دیا گیا انڈینس کے ذہنوں میں کہ اگر پاکستان نہ بنتا تو شاید سب ٹھیک ہو جاتا. اگر وہ قومیں اٹلی, اسپین, انگلینڈ, جرمنی, یہ ساری قومیں, ناروے, یہ کو ایگزسٹ کر سکتی ہیں پیسفلی ساتھ, تو انڈیا اور پاکستان بھی کر سکتے ہیں. اس لیے اپنے رانگ نمبر کو اپنے ذہن سے نکال دیجیے. سیکنڈلی جو بات ہے, اور یہ نہیں ہے کہ ان قوموں میں کوئی آپس میں اختلاف نہیں ہے, ان میں سیریس قسم کے اختلاف ہیں. جرمنی کو چاہے وہ تو مڑ کے نہ دیکھتے کہ آپ نے ہمارے لاکھوں لوگ مار دیے, ہماری پورے انفراسٹرکچر تباہ کر دیے, لیکن وہ آگے بڑھ گئیں, موو آن کرتی ہیں وہ قومیں, وہ دوستی کر لیتی ہیں, وہ اپنے آگے کی ریلیشنز دیکھتے ہیں. وہی نہیں ڈھنڈورا پیٹتے رہتے, ڈرم پیٹتے رہو کہ اس وقت میں انہوں نے یہ کیا, فلانے نے یہ کیا, جنہوں نے تو یہ کر دیا تھا, فلانے نے تو یہ کر دیا تھا, ان کیس جرنل نے تو یہ کر دیا. پڑھائی جاؤ پھر آپ یہ 70-80 سال کی ہسٹری, اور جاتے جاؤ خود بھی پیچھے. پاکستان کا تو خیر, پاکستان ہیز نتھنگ ٹو لوز. پاکستان کے لوگ بھی ایسے ہی ہیں, وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں, آج ہے کل دیکھی جائے گی. جب تک ہیں پاکستان کو سپورٹ کریں گے, جب تک ہیں آخری جان بھی جائے گی تو پاکستان میں جائے گی, پاکستان کے نام پہ جائے گی. یہ بزرگوں نے ملک بنا دیا ہے, اس سے ہم ٹس سے مس نہیں ہوں گے. کوئی دنیا کی جو طاقت ہے وہ ہمیں اس سے پیچھے نہیں ہٹا سکتی, کوئی دنیا کی دولت, کوئی دنیا کا, ہمیں پاکستان چاہیے. دنیا کے کسی بھی حصے میں پاکستانی بیٹھے ہوں گے, وہ یہ نہیں کہیں گے کہ پاکستان نہیں ہونا چاہیے تھا یا نہیں بننا چاہیے تھا یا کیوں بن گیا یا یہ کیا. اور مسئلے ہیں, وہ شکایتیں جاری رہتی ہیں, لیکن یہ نہیں ہوگا. سیکنڈلی, اگر میں نریندر مودی کی بات کروں کہ آج کہہ رہے کہ پاکستان, وہ انڈیا کے کسانوں کا پانی جو ہے وہ پاکستان جا رہا ہے, تو بھائی انڈیا کے کسانوں کا پانی پاکستان نہیں جا رہا, پاکستان کے حصے کا پانی پاکستان جا رہا تھا. اور پانی اگر زیادہ ہو گیا تو آپ کے کسانوں کو فائدہ نہیں ہوگا اور نقصان ہو جائے گا. اور آپ کیسے انڈیا کے کسانوں کی بات کرتے ہیں؟ آپ کی وجہ سے تو انڈیا کے جو کسان ہیں وہ خون کے آنسو روئے ہیں, اور آج آپ یہ ڈرامے بازی کر رہے ہیں, کسانوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں. ٹرمپ آپ کو دھمکاتا ہے تو آپ کسانوں کے پیچھے جا کے چھپتے ہو کہ ہمارے آپ فیس سیونگ کے لیے اب آپ کو کسان ہی ملے. پھر پہلے کہتے تھے کہ رافیل آتے تو ہماری سچویشن اور ہوتی. اب کہتے ہیں کہ میڈ ان انڈیا جو فائٹر جیٹس کے جو انجن ہیں وہ بننے چاہیے.
ہو آر یو؟ مطلب لوگ آپ کے سامنے بولتے بھی نہیں ہیں، آپ کو سنتے بھی نہیں ہیں، آپ کس طرح کی باتیں کرتے ہو؟ کتنا بڑا رانگ نمبر ہو انڈیا میں، اگر کوئی انڈیا کی تاریخ میں سب سے بڑا رانگ نمبر آیا تو نریندر مودی ہے۔ جتنی جلدی انڈینس کو یہ بات سمجھ آ جائے اچھی بات ہے، نہیں بھی آتی کسی پاکستانی کا کچھ نہیں جا رہا، نقصان آپ کو ہی ہوگا اگلے 10 سال میں۔ ابھی بھی لوگ کہنا شروع ہو گئے کہ 10 سال میں اس نے انڈیا کا نقشہ بگاڑ دیا، سوشل فیبرک جو ہے ڈیوائڈ، نفرت بڑھا دی ہے۔ اگلے کچھ سال یہ اور رہ گیا، یہ اور جو ہے وہ ایک اچھی خاصی پڑھی لکھی تہذیب اور قوم کو یہ بالکل پٹری سے اتار کے جائے گا۔ سو کسانوں کے پیچھے والا جملہ جو مجھے یہ ہے وہ بڑا سٹرائک کیا کہ آپ کسانوں کے اتنے سگے نہ بنے۔ پورا انڈیا جانتا ہے آپ نے کسانوں کے ساتھ کیا کیا، کسان موومنٹ کے ساتھ کیا، کس طرح سے ان کو ناکوں چنے چبوائے، کس طرح سے ان کے اوپر ظلم کروایا، اور آج آپ کسانوں کے پیچھے چھپ رہے ہو صرف اور صرف فیس سیونگ کے لیے۔